بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا الا وسعها صدق الله العظيم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ناظرين الكرام برنامج جستجوم دل کی تھغریوں سے میں اب میں سے امید کرتا ہوں آپ تمام احباب خیر و آفیت کے ساتھ ہوں گے اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کے شر سے ہم میں سے ہر ایک کی حفاظت فرمائے اور اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کی ہر طرح کی خیر و برکت سے ہم سب کو حصہ نصیب فرمائے ناظرین کرام پچھلے دنوں ایک ویڈیو کافی زیادہ وائرل ہوئی اور آپ کی نظر سے بھی گزری ہوگی اور ابھی بھی اس کے اوپر مختلف بات چیت کا ایک سلسلہ جاری و ساری ہے اور یقیناً اس پہ بات ہونی بھی چاہیے کیونکہ یہ بھی ہمارے معاشرے کے اندر جو پرابلمز ہیں اس کی عکاسی کرنے والی ایک ویڈیو ہے اور اس کی ایک جھلک دکھاتی ہے یہ تو ایک وہ ویڈیو ہے کہ جس کے اوپر بات کی جا رہی ہے جو سامنے آ گئی ہے لیکن ہزاروں کہانیاں وہ ہیں کہ جو سامنے آتی بھی نہیں ہیں اور لوگوں کی زندگیاں تباہ و برباد ہوتی چلی جاتی ہیں میں اس ویڈیو کی بات کر رہا ہوں جو وہ عائشہ نامی لڑکی کہ جس نے اپنے ہسبینڈ کی طرف سے کچھ شکایات اور جہیز وغیرہ کے معاملات کی وجہ سے تنگ آ کر خودکشی کا ارادہ کیا اور پھر اس کے باپ اس کو بار بار مناتا رہا فون پہ منتیں ترلے کرتا رہے والد بھی والدہ بھی کہ بیٹی آپ نے ایسا نہیں کرنا اور آپ کو قسم ہے اور مختلف وہ ان کی اس والد کی اس کال کے اندر اس بات کے اندر ایک تڑپ اس بات کا اظہار کر رہی ہے کہ ہماری سوسائٹی کے اندر الحمدللہ بہن بیٹی کے لیے بھائی باپ کہ دل کے اندر بڑا ایک جذبہ اور احترام اور محبت تمام تر چیزیں شامل ہوتی ہیں خامند بھی اپنی بیویوں کے حقوق کو خیال رکھتے ہیں یہ نہیں کہ ساری سوسائٹی ہر طرف ہی کوئی ایک ظلم و ستم کی داستان ہے مگر اس کے باوجود جہاں پہ مسائل ہیں ان مسائل کی نشاندہی کرنا بھی ضروری ہے ظلم اور زیادتی چاہے کسی ایک بندے پر بھی ہو اس کے حوالے سے بھی آواز کو بلند کرنا اور اس کے حوالے سے ایک آگاہی تاکہ اگلے کسی اور پر ایسا ظلم و ستم نہ ہو یہ ہر انسان کا ایک حق بھی ہے اور اسے اپنا یہ کردار ادا بھی کرنا چاہیے کیونکہ جب آپ سوسائٹی کے اندر مختلف برائیوں کو دیکھیں اور اس کو اگنور کرتے چلے جائیں یہ سوچ کے کہ کیونکہ ہمارے ساتھ تو ایسا نہیں ہوتا ہم نے تو کبھی ایسا نہیں کیا ہم نے تو کبھی ایسا نہیں کرنا لیکن آپ جب سوسائٹی کا حصہ ہوتے ہیں تو کرتے نہ کرتے کہیں نہ کہیں آپ کی سٹریٹ کے اوپر آپ کے نیکسٹ ڈور اس سے اگلے ڈور پہ کوئی گند روز ڈال کے چلا جاتا ہے وہاں پہ گند پڑا رہتا ہے اور اس کی وجہ سے وہ بیمار ہو رہے ہیں اور آپ اس گند کی صفائی کے لیے اپنی طرف سے کوئی کوشش نہیں کر رہے کیونکہ اٹس ناٹ یور بزنس اس سے آپ کی زندگی پہ ابھی کوئی اثر نہیں پڑ رہا تو کل آہستہ آہستہ ان بیماریوں کا اثر آپ تک بھی پہنچے گا کیونکہ وہ اس کے گھر کے سامنے گندگی موجود ہے پرابلم موجود ہے تو جب پرابلم نظر آئے اس پرابلم کو ایڈنٹیفائی کرنا اور اس کی سلوشن کی طرف توجہ دلانی یہ ہم میں سے ہر ایک کا ایک سٹیزن ہونے کے ناطے ایک معاشرے کا حصہ ہونے کے ناطے ایک امت کا فرد ہونے کے ناطے یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے تو وہ باپ اس بیٹی کی منتیں کرتے رہے لیکن بالاخر آخر اس بیٹی نے کہا بھی کہ میں نہیں کروں گی لیکن بعد کے اندر بھی بہرل اس نے جو فیصلہ کیا ہوا تھا اس نے چھلانگ لگا کے دریا کے اندر کود کے اپنی جان دے دی یہ ایک مثال ایک جھلک ہے اس معاشرے کے اندر کہ جہاں پہ جہیز کی وجہ سے ایک مسئلے کا ہمیں ایک اس کی مثال نظر آتی ہے دیکھیں شادی اٹ سیلف یا نکاح اسلام کے اندر اس کو بڑا آسان بنایا گیا ہے انتہائی آسان اس قدر آسان کے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو آپ ان کے جسم پہ کچھ آثار دیکھتے ہیں اور جس سے کچھ خوشبو کے اور خاص قسم کی مخصوص خوشبو کے آثار نظر آئے تو آپ نے فرمایا عبد یہ کیا عرض کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے نکاح کر لی ہے اور اسی کی خوشی کے اندر یہ خوشبو بدن پہ لگائی تھی جس کے آثار نظر آ رہے ہیں تو اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ موجود ہیں اور آپ اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین کے معاملات کے اندر ہمیشہ پیش پیش رہتے اور کسی بھی قسم کی کسی کی کوئی ضرورت ہوتی آپ اس کی ضرورت کو پورا کرتے اور صحابہ کی بھی یہی کوشش ہوتی کاوش ہوتی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے برکات کا حصول لیا جائے مگر یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ وہاں پر نکاح کس قدر آسان تھا اس کے اندر کسی قسم کی کوئی تکلفات اور تسنع اور بناوٹ اور مختلف طرح کی اس کے اوپر اس طرح کی ذمہ داریاں نہیں بنا دی گئی تھیں کہ نکاح کو اس قدر مشکل بنا دیا جاتا کہ مختلف فیرستیں ہوتی ہیں اصل میں اسلام کے اندر تو نکاح کو آسان رکھا گیا مگر ہم مسلمان جہاں جہاں پہ گئے جس جس معاشرے کے اندر ہم گئے وہاں کی کچھ رسوموں اور وہاں کی کچھ اقدار کو اپنا کر ہم نے اس نکاح کو بھی اپنے لیے بڑا مشکل بنا دیا اب مثال دیجئے اب دیکھیے کہ یورپ کے اندر ہمارے ہاں جو لوگ بستے ہیں وہاں پر ایک کنسیپٹ شادی کے بندھن کے حوالے سے وہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو اتنا زیادہ اس کو سنبھالنا اتنا زیادہ اس کے لیے ایفرٹ کرنا اس کی اتنی ضرورت سمجھی نہیں جاتی چھوٹی چھوٹی بات پر علیدگی ہو جاتی ہے ختم جی اوکے okay, you live your life آئی ایم گوئنگ ٹو لیو مائی آؤن لائف میرا اپنا طریقہ کار ہوگا تمہارا اپنا اور سیپریشن ہو جاتی ہے الگ ہو جاتے ہیں اور بات ختم ہو جاتی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پر طلاق ہو جانا طلاق کے بعد دوسری تیسری چوتھی طلاقیں بھی جدائیاں بھی کوئی اس کو اتنا بڑا سمجھا نہیں جاتا اور وہی چیز ہمیں اپنی سوسائٹی کے اندر بھی اس کی جھلک نظر آتی ہے کہ ہماری بھی اب سوسائٹی کے اندر ایسی مثالیں ہوتی ہیں ادھر نکاح ہوتا ہے اور کچھ ہی عرصے کے بعد چھوٹی چھوٹی باتوں پر طلاق واقع ہو جاتی ہے اور پہلے بڑی چاؤ کے ساتھ بڑے شوق کے ساتھ بڑی محبت کے ساتھ شادیاں کی جاتی ہیں اور بڑے بڑے پلانز ہوتے ہیں مگر وہی چونکہ سوسائٹی کا بھی کچھ اثر اس کے اندر ساتھ ساتھ شامل ہوتا گیا تو پھر چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق دے دی جاتی ہے یا طلاق لے لی جاتی ہے اور اپنے اپنے راستے الگ الگ کر لیے جاتے ہیں اب عرب کی سوسائٹی کے اندر چلے جائیں تو وہاں پہ مسئلہ ہے مہر کی زیادتی کا وہاں پہ نوجوانوں کے لیے بڑی پرابلم بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو مہر ہیں وہ اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ نوجوان لڑکے ان کو رشتے نہیں ملتے اگر ان کے پاس رقم کم ہو تو وہ شادی نہیں کر پاتے اور یہ ایک بہت بڑا غلاء المہور عرب کے اندر اس کے ایک بہت بڑا ایشو ہوتا ہے اور اس پہ وہاں پہ مختلف آرٹیکلز بھی لکھے جاتے ہیں اس کے اوپر تبصرے بھی ہوتے ہیں بات چیت بھی ہوتی ہے تو اس سوسائٹی کے اندر چونکہ وہاں پہ مرد کو ایک قوی سمجھا جاتا ہے اور مرد کو یعنی اس کی استداد سے زیادہ بساوقات اوقات اس پہ اتنا بوجھ ڈال دیا جاتا ہے کہ جو اس کے بس میں نہیں ہوتا ہم ہاں حک رکھا گیا مرد کی ذمہ داری رکھی گئی کہ وہ اہل خانہ کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرے اسلام کے اندر اس ساتھ تک تو ٹھیک ہے بجائے لیکن وہاں پر پھر انہوں نے اس کو اس قدر زیادہ اس کے اندر اضافہ کر دیا افراد و تفرید کے شکار ہو گئے کہ لڑکوں کے نکاح ہونا ہی مشکل ہو گئے پھر اگر آپ برے صغیر کے اندر آ جائیے تو وہاں پر اس سوسائٹی کے اندر جہاں پہ مسلمان آباد ہوئے اور صوفیہ کرام کی کوششوں سے لوگ اسلام کو قبول کرتے چلے گئے اس سوسائٹی کے اندر بیٹی کے حقوق کا تصور نہیں تھا یعنی اگر وہ والد کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے بعد بیٹی کو کسی قسم کی کوئی وراثت نہیں دی جاتی تھی اور وراثت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوتا تھا کہ اس کو جہیز کے نام پہ شادی کے موقع پہ ہی فارغ کر دیا جاتا تھا جو دینا دلانا ہوتا تھا وہ اس سے اس کو فارغ کر دیا جاتا تھا تو یہی چیز پھر ہمارے سوسائٹی کے اندر ہماری قوم کے اندر بھی یہ چیز آئی اور وہاں پر پھر یہ جہیز کا جو ایک تصور ہے وہ بھی دیکھیں بنیادی طور پہ ہمارے یہاں جذبات کے اندر بہت باتیں کر دی جاتی ہیں اور ایسی باتیں کر دی جاتی ہیں جو پھر ناممکن سے بھی ہوتی ہیں اب جیسے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا تو فوراں نعرے لگنا شروع ہو جاتے ہیں بات چیت ہو جی جہیز تو ایسی لانت ہے اور یہ ہے اور وہ ہے اور جہیز بالکل دینا بالکل غلط ہے لینا بالکل غلط ہے یہ وہ بہت ساری انتہائیں ہو جاتی ہیں نا میں تھوڑا سا اس کو کلیریفائی کروں کہ جہیز کا ایک بنیادی طور پہ مقصد کیا تھا ایٹ دا بگیننگ اور یہ کہاں پہ آپ پہنچا ہے تو نکاح اٹ سیلف آسان ہے مگر ہم نے اس کو مشکل کر دیا ہماری سوسائٹی کے اندر بالخصوص اگر میں پاکستانی معاشرے کو دیکھ لوں اور ہم اپنی جو ایک سوسائٹی ہے اس کو ہم دیکھ لیں تو اس کے اندر یہ دونوں چیزیں در آئی ہیں اس کے اندر دونوں پرابلمز آ گئی ہیں اس کے اندر کہیں پر حق مہر کی زیادتی وہ مسئلہ ہوتا ہے لڑکیاں اور ان کے پیرنٹس جب نکاح کے لیے جاتے ہیں یا رشتے دیکھنے کے لیے نکلتے ہیں تو وہاں پہ لڑکوں کے سٹیٹس کو چیک کیا جاتا ہے وہ اس کی جاب اس کے انکم اس کے مالی سٹیٹس اس کا گھر اس کی کار اس کا کاروبار ان تمام چیزوں کو دیکھا جاتا ہے یہ چیز بھی ہم نے رکھی ہوئی ہے جو کہ عرب کی سوسائٹی کے اندر ایک مسئلہ ہے اور وہاں پر وہ لوگ اس چیز کو فیس کرتے ہیں وہ بھی ہم نے اپنی لائف کے اندر اس کو بھی شامل کیا ہوا ہے. ایک یہ بھی مسئلہ اور دوسری طرف جو وہاں کا مسئلہ تھا برے صغیر کے اندر کہ جو جہیز کی پرابلم تھی اس کو بھی ہم نے ساتھ ساتھ اپنی زندگیوں کے اندر شامل کیا ہوا تو ڈبل پرابلمز کا شکار ہو گئے جہیز بنیادی طور پہ کیا ایک ایک تصور اس کی بنیادی طور پہ اگر اس کو اس طرح اس طرح سے دیکھا دیکھا جائے کہ جی مسئلہ یہ ہے کہ اب جیسے جہیز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس کے اندر ایک جو تصور یہ تھا کہ والد یا اب یہ ایک نیا جوڑا جس کی شادی ہونے جا رہی ہے جو شادی کرنے جا رہے ہیں تو والدین دونوں طرف سے ان کی یہ کوشش ہو کہ ان کے لیے آسانی پیدا کر دی جائے والد وہ لڑکے کی شادی کے معاملات کے اندر آسانیاں پیدا کریں اس کے لیے معاملات کے اندر آسانیاں کریں لڑکے کا باپ وہ بھی ساتھ تعاون کر رہے ہو ادھر لڑکی کا جو باپ ہے وہ اپنی بیٹی کو جاتے ہوئے کہ چلیں یہ کچھ چیزیں کچھ جو اپنی استطاعت کے مطابق ساتھ دے دیں کہ چلیں بیٹی کے لیے بیٹے کے لیے وہ بھی بیٹیوں کی جگہ یہ اب تو دونوں کے لیے اپنی نئی زندگی کی آسانی اور نئی زندگی کے آغاز کے اندر آسانی ہو جائے تو اپنی اپنی استطاعت کے مطابق دونوں طرف سے کیوں اس وقت شادی کا مقصد وہ رشتوں کی جوڑنا ہوتا تھا تو خاندانوں کا جوڑنا ہوتا تھا اب تو شادیاں ایک بزنس ڈیل بن کے رہ گئیں اب تیئیس چوبیس سال کے لڑکے سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں اس کا اپنا گھر بھی ہو اس کی اپنی گاڑی بھی ہو اس کا اپنا بزنس بھی ہو اور یہ تمام چیزیں آپ اس کی جب تک نہ ہوں تو نہیں دی یہ تو لڑکا قابل ہی نہیں ہے اس کے ساتھ شادی ہو ہی نہیں سکتی اس کو تو ہم اپنی بیٹی نہیں دے سکتے اور دوسری طرف لڑکے والے وہ یہ کہیں کہ آپ جہیز کے اندر آپ کی فلاں فلاں ڈیمانڈ ہو ماشاءاللہ اچھے خاصے پڑھے لکھے شریف لوگ اچھے خاصے مالدار قسم کے لوگ وہ بھی اس بات پہ اطرارے ہوتے ہیں کہ اتنا جہیز آ رہا ہے اتنا مال آ رہا ہے اتنا اور پھر اس پہ بھی مقابلے ہوتے کہ جی آپ کی بیٹی تو ایک جو ٹرک لے کے گئی تھی یا پھر وہ لوڈر لے کے گئی تھی یا پک اپ لے کے گئی تھی اور ہماری بیٹی وہ دو لے کے جا رہی ہے یا ہمارے گھر میں جو آ رہی ہے آپ کے گھر میں جو آئے تھے وہ تو صرف ایک ہی گاڑی پہ آئے تھے اس کا سامان ہم جو بہو لا رہے وہ دو دو گاڑیوں پہ تین تین گاڑیوں پہ اس کا سامان آ رہا ہے اس پہ اترا رہے اور اس پہ فخر کے ساتھ لوگوں کو بتا رہے ہیں اب یہ ہم جو انتہاؤں کے شکار ہو جاتے ہیں نا یہ بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے اسی سے ساری پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں اور پھر اب ظاہر ہے جب جہیز کا جو مقصد ہے وہ ختم ہو کے اب وہ ایک بسا اوقات لالچ اس کے اندر آ جاتی ہے اس کے اندر فہرستیں باقاعدہ ترتیب دینے شروع ہو جاتی ہیں کہ بھائی فلاں فلاں چیزیں اور پھر خاص طور پہ جو مڈل کلاس طبقہ ہے وہ ادھار بھی لے گا وہ خود کو زیادہ دکھانے کے لیے اپنی زندگی کو مشکلات کے شکار بنا لیتے ہیں اور دونوں طرف ایک دوسرے کو جانتے ہوئے بھی ایک دوسرے پہ اتنا بوجھ ڈال دیتے ہیں کہ جو ان کے بس سے باہر ہو جاتا ہے ان کی برداشت سے باہر ہو جاتا ہے جو اٹھایا نہیں جا سکتا اللہ رب العزت قرآن میں ارشاد فرماتا ہے اللہ نفسا اللہ وصحا اللہ کسی بندے پر اتنا بوجھ نہیں ڈالتا جو وہ برداشت نہ کر سکے اس کی استطاعت سے بڑھ کے نہیں کرتا لیکن ہم ایک دوسرے پہ اس معاملے کے اندر یہ ظلم و ستم کر رہے ہوتے ہیں اور اب وہ جو باپ ہے کہ جو خود بچارہ کسی کرائے کے مکان کے اندر رہ رہا ہے یا کسی معمولی سے مکان میں رہ رہا ہے اس کے اپنے گھر کے اندر پورا فرنیچر نہیں ہے اس کے گھر کے اندر پورے بیڈ وغیرہ نہیں ہے اس کے گھر کے اندر اتنا زیادہ ساز و سامان نہیں ہے ایسی نہیں لگا ہوا اس کے ہیٹنگ سسٹم نہیں ہے جب وہ بیٹی کو بیائے ایک نہیں دو تین چار جتنی بیٹیاں جب ان کو بیائے تو اس کے اوپر ذمہ داری ہے کہ وہ پوری فہرست اس کو اس کے ذہن کے اندر ہے اب وہ بچارے لوگ اچھے خاصے سفید پوش اور اپنی سر نیچا کر کے اپنی ساری زندگی کام کرنے والے اور رزق کے حلال اپنے بچوں بچوں کو کھلانے والے وہ بسا اوقات مجبور ہو جاتے ہیں ہاتھ پھیلانے پہ مجبور ہو جاتے ہیں سودی قرضے لینے پہ مجبور ہو جاتے ہیں اور پھر وہاں پہ جا کے شادیاں ہو رہی ہیں اور فخر سے بتایا جا رہا ہے کہیں پہ بری کے نام پہ کچھ دکھایا جاتا ہے کہیں پر جہیز کے نام پہ کہ یہ اتنا دیا ہے اتنا آیا ہے اور پھر اس پہ بھی سمجھا یہ جاتا ہے ہمارے ہاں پھر دوسری چیز یہ سمجھی جاتی ہے کہ جو بچی زیادہ جہیز لے کے آئے تو وہ تو بڑی سکون سے رہے گی یہ بھی کوئی ضروری نہیں ہوگا وہ اگلوں پہ ڈیپینڈ ہے وہ اگلا ہو سکتا ہے اسی بیوی کے پیرنٹس کی طرف سے آئے ہوئے سامان کو استعمال بھی کر رہا ہو اسی کے پلنگ پہ لیٹا ہوا کہہ رہا ہو کہ تمہارے باپ نے تو دیا ہی کچھ نہیں ہے اور وہی وہاں پہ ساس اسی کے صوفے پہ بیٹھ کے کہہ رہی ہو کہ تمہارے ماں باپ نے کیا دیا تم تو ویسے ہی تمہیں بوجھ سمجھا ہوا تھا بس سر سے اتار دیا اور تم ویسے ہی آگی ہو ہمارے پاس دیکھو یہاں پر تو تمہیں یہ کچھ ملا وہ اسی کی چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے تو جنہوں نے باتیں کرنی ہیں جنہوں نے مسائل کریٹ کرنے وہ تو پھر رشتے اگر ان کی بنیاد کے اندر مال متا آ جائے اور ان کی بنیاد کے اندر لالچ کا عنصر شامل ہو جائے تو وہ آپ اس پہ کتنا اعتماد کر سکتے ہیں اور اس کے لیے جو بندہ شروع کے اندر ڈیمانڈیں رکھ رہا ہو جو بندہ شروع کے اندر فہرستیں دے رہا ہو کہ یہ بھی ہونا چاہیے وہ بھی ہونا چاہیے وہ بعد کے اندر بھی نہیں رکھتے وہ پھر بعد کے اندر جب بچے کی ولادت ہوگی تو پھر نئی فرمائش ہوگی اب وہ ایک باپ ہے اس کی تین بیٹیاں ہیں چار بیٹیاں ہیں دو بیٹیاں ہیں وہ بچارہ کس کس کے لیے کس قدر کرے گا لیکن اسے معلوم ہے کہ اگر نہیں کروں گا تو ہو سکتا ہے بیٹی کے لیے مشکل بنے گی بیٹی تنگ ہوگی بیٹی کے لیے پرابلم بنے گی اور ہوتا ہے ایک مختلف اخباری رپورٹس کے مطابق ہمارے یہاں پاکستان کے اندر ہر سال تقریباً دو ہزار کے قریب لڑکیاں یا تو قتل کر دی جاتی ہیں یا پھر جلا دی جاتی ہیں یا پھر وہ خود سے خودکشی کر لیتی ہیں اور اس کا وجہ اس کے اندر دیگر تو معاملات وہ الگ سے ہیں یہ جو جہیز سے ریلیٹڈ ایشو کی وجہ سے آپ اندازہ کریں کتنا بڑا ایشو ہے اب اس سوسائٹی کے اندر کون اپنا رول ادا کرے گا اور اس میں میں بڑی معذرت کے ساتھ کہوں گا یہاں پر تو شاید یہ جہیز کا اس طرح سے ایشو نہیں ہے یہاں پہ ماشاءاللہ لڑکیاں بھی ہوں لڑکے بھی ہوں ان کے معاملات کافی سیٹل ہوتے ہیں اور یوجلی اتنا اس کا مسئلہ اس طرح سے نہیں ہوتا لیکن جب یہاں سے جا کے واپس بہان بیک ہوم جا کے شادیاں کرتے ہیں وہاں پہ ہم جو بسا اوقات پھر ظلم و ستم کر رہے ہوتے ہیں وہ جو پوری سوسائٹی ہے پورا علاقہ ہے اس کے لوگ بھی جو وہاں پہ شریک ہوتے ہیں وہ بھی ان کو بھی احساس کم کے اندر مبتلا کر دیتے ہیں اور پھر اس کے اندر بھی مقابلے ہوتے ہیں اور اس کے اندر پھر شادی کے نام پہ وہ کچھ کیا جاتا ہے اور پھر اس کے اندر بھی یہی مقابلے سیم چیزیں پڑے لکھے ہیں سمجھدار ہیں شعور ہے پتہ ہے غلط ہے لیکن وہ کیوں بھائی ناک کٹ جائے گی لوگ کیا کہیں گے انہیں اپنی بیٹی کی اپنے بیٹے کی کوئی ایک ہی بیٹا ہے ایک ہی بیٹی تھی اس کے انہیں شوق ہی نہیں انہوں نے پورے کیے اور وہ شوق پورا کرنا دیکھیں ان کی آپ اپنی استطاعت کے مطابق اپنے بچوں کے لیے کیجیے جتنا آپ کر سکتے ہیں اچھی بات ہے مگر اس کو لوگوں کو دکھا کے نمائش کر کے آپ سوسائٹی کے اندر جو ایک ایک خباست ہے ایک ظلم و ستم جس کی وجہ سے بہت سارے بچیوں کے بال سفید ہو جاتے ہیں بہت سارے لڑکوں کے نکاح نہیں ہو پاتے اور معاملہ وہ غلط کاموں کی طرف نکل جاتا ہے آپ ایک طرح سے اس کو ہوا دینے کے اندر ایک معاونت کا کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں آپ کے پاس پیسہ ہے اور آپ اپنی اس مال و دولت کی وجہ سے آپ کے پاس ہے اگر آپ ٹرینڈ سیٹ کریں نا اگر آپ ٹرینڈ سیٹ کریں تو پھر وہ دوسروں کے لیے بھی ایک مثال بن دیں پھر وہ دوسرے آپ کے علاقے کے اندر بھی آپ گاؤں دھیاد سے ہیں آپ کا جو بھی علاقہ ہے آپ وہاں پہ آپ ٹرینڈ سیٹ کریں گے آپ لوگوں کو پتہ ہے ملک صاحب ہیں چودری صاحب ہیں راجہ صاحب چاہیں تو یہاں پہ ٹرک کے ٹرک لوڈ کر کے کھڑے کر دیں اور کیا کچھ نہیں کر سکتے لیکن نہیں کر رہے اور پھر ہمیں بھی نہیں کرنا چاہیے ہمیں بھی ضرورت نہیں ہم کیوں اس کام کے اندر اس مقابلے کے اندر پڑے آپ اس طرح سے آپ جو ماشاءاللہ یہاں کے لوگ ہیں یورپ کے اندر رہتے ہیں آپ جب خاص طور پہ اگر ہم شادیاں کرتے ہیں تو ان معاملات کے اندر ایک ٹرینڈ سیٹ کر سکتے ہیں دوسرا اس کے اندر ایک بہت بڑا جو انصر ہے یا اس کی جو وجہ بنتی ہے جو اس کو بوسٹ کرنے یا اس کو پھیلانے کا ایک ذریعہ وہ ہمارے ٹی وی ڈرامے اور ہمارا جو یہ ڈراموں کا اور جو ایک جو ایک ہمارا ٹی وی مارننگ شوز سے لے کے آپ کہہ لیجئے آپ ایوننگ تک مختلف ایسے شوز کے اس کے اندر آپ شادیاں کرا رہے ہیں آپ اس کے اندر اس طرح کے پروگرامز اور اس طرح کی چیزیں اور اس طرح کا لائف سٹائل اور پھر ڈراموں کے اندر کی جو کہانیاں ہیں اور پھر اس کے اندر آپ اس طرح کی چیزیں پیش کر دیں کہ وہ نوجوان بچے بچوں کے لیے بھی ایک وہ ایک دوڑ سی بن جاتی ہے ان کی بھی وہی خواب خیال بننا شروع ہو جاتے ہیں اور پھر جو پیرنٹس ہیں وہ بھی اسی دوڑ کے اندر لگے رہتے ہیں اور یہ ایک ایسا سراب ہے کہ جس کے اندر زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں اور شادی کا مقصد تو اللہ رب العزت نے فرمایا وہ اللہ خلا حکم نفس کہ اللہ رب العزت نے تمہیں ایک ہی نفس سے پیدا کیا اور وہ جالمنہ زعوجہ تسک نہیں اور مقصد یہ ہے کہ اس جوڑے کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ تم ایک دوسرے کے ساتھ سکون حاصل کرو ایک دوسرے کے لیے راحت کا سبب بنے بینک مودتوں و محبت اور سکون کا باعث بنے ہم اپنی زندگیوں کو وہ دیکھ کے وہ جو ایک آرٹیفیشل لائف جو دکھائی جاتی ہے اس کے پیچھے پڑھ کے اور اس دوڑ کے اندر لگ کے ہم اپنی زندگیوں کو تباہ و برباد کر لیتے ہیں تو اب یہ رشتوں کے اندر جو جو یہ, یہی بنیادی چیزیں ہیں اور کیا مسائل ہیں ہمارے ہیں کہیں پہ مسئلہ ہے حق مہر کی زیادتی کا بہت زیادہ مطالبات آپ ایک جوان بچے سے مطالبہ کر رہے ہیں جو ابھی اس کی ایجوکیشن مکمل ہوئی ہے اور آپ اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس کے پاس اس قدر دولت ہو اتنا کام کاج ہو اپنا مکان بھی ہو خود ہم ابھی ختم ہو رہی ہے ہماری مرغی کے چالیس پچاس سال کے بعد اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اگلا بچہ جو 23 چوبیس سال کے اس کے پاس سارا کچھ موجود ہو تو وہ زیادتیاں ہوتی ہیں اسی طرح سے دوسری طرف جو حق جو جہیز کے مطالبات ہیں اس کے اندر اتنے زیادہ ظلم و ستم کر دینا ایسی ایسی چیزیں ایڈ کر دینا اور بسا اوقات باپ یہ تو بچیوں کی بات ہے وہ بچی اس کا باپ رو رو کے اس کو کہہ رہا تھا نا کہ خودکشی نہ کریں اور کئی جگہ پہ بوڑھے باپ خودکشیاں کر لیتی ہیں بیٹیاں رو رو کے تڑپ تڑپ کے رہ جاتی ہیں کہ ابا جی آپ کا سہارا تھا آپ بھی چلے گئے اور وہ کیوں کر لیتے ہیں کہ یا تو وہ بیٹیوں کے جہیز پورے نہیں کر پاتے اور یا پھر وہ جہیز بنا بنا کے وہ پورا تیار کر کے جب اگلوں کے حوالے کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ تو اس کا تو کوئی مٹیریل ہی نہیں ہے یہ تو کسی کام کی چیز ہی نہیں ہے اس کی تو اتنی کوالٹی نہیں ہے وہ ایسی باتیں کر دیتے ہیں کہ اس بوڑھے باپ کی کمر تو پہلے ہی ٹوٹی ہوتی ہے اس کا دل بھی کھرسٹی کھرچی ہو جاتا ہے اور وہ انہی لفظوں کے صدمے نہیں برداشت کر پاتا اور وہ خودکشی کر لیتا ہے کہیں پر اپنی جان اس کو گوا دیتا ہے تو ایک تو یہ معاملہ ہے کہ ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمیں اپنے ہم نے جو دین کو سمجھا نا ہم اور یہ کام کرنے کے اندر بسا اوقات ماشاءاللہ بڑے بڑے بظاہر پریکٹسنگ ہر سال حج عمرہ پہ جانے والے بھی ہر سال بڑی دیگر فلاحی کاموں کے اندر اور دیگر عبادات کے اندر وہ بڑے بظاہر حلیے کے ساتھ اور چیزوں کے ساتھ وہ بڑے پرفیکٹ نظر آ رہے ہوں لیکن دوسری طرف اس چیز کے اندر بھی ان کی انوالمنٹ ہو تو یہ بڑی ہی افسوسناک بات ہے ہمارے ابھی وہ مارچ شروع ہو جائے گا جی وہ لڑکیوں عورتوں کے نام پہ مارچ وارچ اس کا ایک ابھی آج کل وہ بھی غلغلہ ہے اور وہ بھی دوبارہ اور جو خواتین کے جو اصل مسائل ہیں اس کی طرف توجہ ہی نہیں آپ کتنے مارچز پہلے بھی ہو چکے اٹھ پٹانگ باتیں ادھر ادھر سے لائے ایشوز مانگے تانگے کے الفاظ اور ادھر ادھر کے اٹھائے ہوئے فلسفے ان کو لے کے آپ اسلام آباد کی سڑکوں پہ مارچ کر لیں اس سے کیا حاضل ہونا ہے وہاں کے جو مسائل ہیں ان مسائل کے اوپر پوری سوسائٹی کو یک آواز ہونا چاہیے یہ آپ کی آنے والی جنریشن کے مسائل ہیں اور جو اس کے اندر آخری چیز جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ ہے خودکشی کے حوالے سے دیکھیں یہ تو اس بچی نے جو خودکشی کی یہاں پر کتنے ہی گھرانوں کے اندر بسا اوقات مرد حضرات بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس ایشو سے صرف خواتین سفر کر رہی ہوتی ہیں مرد حضرات بھی بس اوقات زبردست قسم کے ذہنی ڈپریشن کے شکار ہوتے ہیں میں نے خود یہاں پر برطانیہ کے اندر ایک ایسے صاحب کہ جنہوں نے دو مساجد کی بنیاد رکھی تھی میں نہ شہر کا نام بتاؤں گا نہ جگہ کا ذکر کروں گا کیونکہ وہ ویل well نون شخصیت تھے وہاں اپنی سوسائٹی کی دو مساجد کی انہوں نے اپنے علاقے کے اندر بنیاد رکھی تھی ان کا بیٹا وہ کسی وجہ سے اس قدر ذہنی ڈپریشن کے شکار ہوا کہ اس نے خودکشی کر لی اور پھر جب اس کے جنازے کی بات آئی تو لوگ اس پہ چھ مگوئیاں اور عجیب و غریب قسم کی باتیں کہ اس کے لیے تو دعا بھی نہیں کی جا سکتی اس کے لیے تو کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا کبیرہ گناہ ہے غلط ہے لیکن آپ اس کو کوئی کافر نہیں کہہ سکتے اس کو آپ دین کا باغی نہیں کہہ سکتے اللہ رب العزت سے اس کے لیے کی مغفرت کی دعا مانگنی چاہیے اور دوسری چیز اس کے اندر ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ تو وہ ہیں نا کہ جو یہ عمل کر گزرتے ہیں کتنے ہی گھروں کے اندر ایسے لوگ بیچارے وہ کئی جگہ پہ خواتین یا پھر مرد حضرات بھی وہ جیتی جاتے ایک طرح سے لاش بن کے رہ جاتے ہیں اور وہ بنانے والے بھی وہ کرنے والے بھی وہ ہم جیسے لوگ ہیں ہم اپنی سوسائٹی کے اندر یہ دیکھیں دین ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنے حقوق کو تو معاف فرما دیتا ہے اس کے اندر کمی کوتاہی کو معاف کر دیتا ہے لیکن بندوں کے حقوق اس وقت تک معاف نہیں کیے جا سکتے جب تک کہ بندے معاف نہ کر دیں ہم جتنی مرضی تسبیحات کریں جتنے مرتے ذکر اذکار کرتے رہیں جتنے مرضی دیگر کام کاجیں اور بڑے بڑے نوافل پڑھیں دیگر معاملات کی طرف ہماری توجہ رہے مگر دین کا یہ حصہ بھی بڑا اہم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیرکم تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے کون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ساری ساری رات جاگ کے نمازیں پڑھے جو دن بھر کو روزے رکھے ہمیں جب عبادات کا ایک شوق ذوق پیدا ہوتا ہے تو ہم انہی چیزوں کی طرف توجہ کرتے ہیں فرمایا تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہے اس عائشہ لڑکی نے تو خودکشی کر لی کتنی عائشائیں ایسی ہوں گی کہ جو کرب کی زندگیاں گزار رہی ہیں اگر آپ نے اس ایک ویڈیو کو دیکھ کر اپنے دل کے اندر دکھ محسوس کیا ہے اس باپ کی آواز کو سن کے دکھ محسوس کیا ہے تو کوشش کریں کہ آپ کے ارد گرد کوئی ایسی عائشہ کہیں آپ کی وجہ سے ذہنی عذیت کا شکار نہ ہو یا پھر آپ کی وجہ سے آپ کے ارد گرد کوئی عبد الرحمن ذہنی عذیت کا شکار نہ ہو کیونکہ اللہ رب العزت اپنے حقوق تو معاف کر دیتا ہے بندوں کے حقوق نہیں اللہ رب العزت ہم سب کے لیے آسانی فرمائے